السلام علیکم فرینڈس، میں آپ کا دوست محمد ریاض اور بٹ صاحب کے گھر سے آپ کو خوش آمدید تمام بھائیوں کو۔ کبوتر آج پھر کچھ لے کے آیا ہوں میں آپ لوگوں کے لیے، تھوڑا سا لائٹ کا ایشو، ایک سیکنڈ۔ جی بٹ صاحب ٹھیک ہو گیا، میرے ساتھ ہیں بٹ صاحب، میرے بڑے اچھے دوست بھائی ہیں، بڑے چھوڑ دیں بٹ صاحب۔ جی بٹ صاحب، اچھا میرے ساتھ ہیں بٹ صاحب، اور مزید باتیں جو ہے نا وہ میں کوشش کروں گا میں اینڈ پہ کروں گا، وہ تو سارے ایک دفعہ دکھا دوں پھر مزید بات کرتے ہیں انشاءاللہ۔ جی ایک دفعہ پھر السلام علیکم تمام دوستوں کو، تمام بھائیوں کو، چھوٹے بڑے، تمام اساتذہ کرام کو۔ اچھا یہ میرے ساتھ ہے بٹ صاحب اور میں ہوں آپ کا دوست محمد ریاض، یہ پروازی کبوتر کچھ لے کے آئے ہوں۔ تو اذان کی وجہ سے کوشش میں نے نہیں کی بولنے کی کہ یار اذان ہو جائے، کبوتروں کے باقیوں کا بھی کلوز اپ آپ کو دکھا دیا۔ یہ ایک جونسرا ہے، ٹھیک ہے بٹ صاحب، اور کبوتروں کے متعلق میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ ٹوٹل پندرہ کبوتر ہوں گے ٹوٹل، اور ویڈیوز ہیں دو، ایک یہ بن رہی ہے۔ بہت سارے دوست باب شکوا کرے تھے کہ یار 30 کبوتر یا 40-50 کبوتر اتنے کو نہیں بھی افورڈ کر سکتا بیچ میں، میں کہا جی 15-15 کر لیتے ہیں، جس کو 15 پسند آ جائیں، اگلے 15 کسی کو چاہیے ہوں گے تو اس کی ویڈیو الگ سے مل جائے گی۔ اچھے پروازی کبوتر، اور اسی کے اندر بریڈر بھی نکلیں گے انشاءاللہ۔ یہ گولڈن کبوتر ہے، اور اسی کی آنکھ دکھانا چاہ رہا ہوں، کبوتر بریڈر ہے یہ، لیکن اڑنے کے بھی یہ کام آئے گا، جوان کبوتر ہے۔ اللہ تعالیٰ اور کبوتروں کی اس چیز کی ہر طرح کی گارنٹی ہوگی کہ یار میں کسی قسم کی بیماری کا کوئی خطرہ نہیں ہے، ویکسین ہوئی ہوئی ہے، انجیکشن لگے ہوئے ہیں، بے فکر ہو کے بھائی جو لینا چاہتا ہے وہ لے جائے، کسی کو پرابلم نہیں ہوگی انشاءاللہ، ٹھیک ہے بٹ صاحب۔ اس بات سے نہ گھبرائیے گا کہ یار وہاں جا کے ویکسین کرنی پڑے گی یا کوئی اور رولا ہے، کبوتر ہیلدی کے ہیلدی ہیں سب کے سب، اس چیز کی گارنٹی دیں گے آپ، اور ان کے پروازی ہونے کے بھی انشاءاللہ گارنٹی دیں گے۔ یہ مادی شام تک اڑی ہوئی ہے، کلوز اپ دیکھ لیں آنکھوں کا، اس کا پر پرزا بتا دے گا آپ کو انشاءاللہ کہ کیا سچویشن ہے۔ جی بٹ صاحب چھوڑ دیں، زیرک مگر اور اندھیرے کا بادشاہ کبوتر ہے، میں اس لیے یہاں کا کلوز اپ دکھا رہا ہوں، اسی سے اندازہ ہوگا استادوں کو
کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں. پلا دے یہ دیکھ. ٹھیک ہے جی, آخری پروں پہ غور ضرور کیجیے گا, دونوں آخری پر. ٹھیک ہو گیا جی, بس چھوڑ دوں. ان کبوتروں نے بریڈنگ کے بھی کام آنا ہے انشاءاللہ. جس نے جوڑے بنانے ہیں وہ جوڑے بنا لے, جس نے اڑانے ہیں ہماری طرف سے اڑانے کے بھی انشاءاللہ گارنٹی ہوگی کہ یہ اچھے اڑے ہوئے کبوتروں میں سے ہیں. جو اذان کے ٹائم پہ کبوتر گزر گئے ان کی میں ڈیٹیل نہیں بتا سکتا, یہ قصوری کبوتر ہے, اس ٹائم نہیں بتا سکا کہ اس ٹائم اذان ہو رہی تھی. جی اور سب پلت رہے گا, اس کے بھی غور کر لیں آخری دو پروں پہ, یہ اور باقی پلے کا سیکوینس. ٹھیک ہے جی, سارے کے سارے بند دم کے کبوتر ہیں, اور انشاءاللہ اڑیں گے. جس کے پاس بھی جائیں گے کام کریں گے انشاءاللہ. اس درمیان میں کچھ بہت اچھے کبوتر ڈال دیے ہیں جن کو میں کوشش کر رہا ہوں کہ نا اچھے طریقے سے دکھا دوں, کہ بھائی بعد میں یہ شکوہ نہ کرے کہ یار اس میں مکس ہوتے ہیں. یہ مکس نہیں ہوں گے انشاءاللہ, اچھے ہی ہوں گے سارے کے سارے. جی جس کبوتر پہ میں غور کروا رہا ہوں اس کو غور سے دیکھ لینا آپ لوگوں نے. آپ پر کی آخری تیلیاں دیکھیں, اس کی آخری پر دیکھیں, شروع سے پہلے پر سے لے کے آخری پر تک جو بیلنس ہونا چاہیے, بند دم بالکل, اور بادشاہ کبوتر ہے یہ پرواز کا. کوئی بندہ, کوئی استاد اس کو فیل کر دے تو پھر یہ اس کی کوئی ہمارے ساتھ ذاتی رنجش ہو سکتی ہے. فیل ہونے والا کبوتر نہیں ہے یہ. یہ آخری ایک گولڈن مادی ہے, یہ اڑی ہوئی ہے ایک دوست کی, وہیں سے آئی ہوئی ہے. یہ اس کی سائڈیں کٹی ہوئی ہیں, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ابھی اس نے آگے اگلے سیزن کے لیے روکی ہوئی تھی. وہ تھوڑا سا بلر ہو گیا لیکن میں دکھا دیتا ہوں, اس کا کلر آپ کو صاف نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی, میں ان کو نا اچھی طرح ایک دفعہ دکھا کے پھر باقی مزید ڈسکس کرتے ہیں. اچھا اس ویڈیو میں ٹوٹل 15 کبوتر ہے, اس کے بعد ایک اور ویڈیو ہے میرے پاس, وہ الگ سے پڑی ہے. جس کو تو 30 چاہیے پورے, وہ تو بتا دے کہ یار اس کو پھر میں دوسری ویڈیو بھی ساتھ ہی بھیج دیتا ہوں. سلیکشن نہیں ہوگی, جس کو چاہیے 15 چاہیے یا 30 چاہیے پورے کے پورے ملیں گے, 15 الگ سے اور دوسرے 15 الگ سے انشاءاللہ. اور باقی مزید ڈسکشن کے لیے آپ مجھے بھی فون کر سکتے ہیں, واٹس ایپ کے نمبر میں دے دوں گا. کوشش کروں گا کہ دونوں نمبر آپ کے پاس ویلڈ ہوں اور رابطہ کر لیں, اور مزید جو باتیں ہوں گی انشاءاللہ وہ واٹس ایپ پہ ہوں گی.